बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, हमने आज तक जो डेटा कलेक्शन की, जैसे जैसे सितारे आगे आएंगे और हम हर वीडियो बनाएंगे, आपको इंशाल्लाह इस इल्म से मुतारफ़ कराएंगे कि ये बुनियादी तौर पे डेटा कलेक्शन का एक इल्म है, कोई गैब का इल्म नहीं है। और मैंने जो आज तक ये जो इल्म सीखा, जो मैं बयान करने की कोशिश करता हूँ, वो यही है कि लोग इस इल्म के बारे में जो मुतज़ाद राय रखते हैं, जो कहते हैं नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कि ये शिरक है। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि ये जो गैब का इल्म है जी, तो मैं उन्हें कहता हूँ जनाब, गैब पे आप लोगों का ईमान है। वो कहते हैं कैसे? मैंने कहा जी आपने रूह देखी है? उन्होंने कहा नहीं देखी। मैं कहा रूह नहीं देखी ना, उस पर आपका यकीन है ना कि इंसान के अंदर एक रूह है। आपने फरिश्ते देखे? नहीं देखे। मैं कहा आपका ईमान है? बिल्कुल है। आपने जन्नत देखी है? नहीं देखी। ईमान है? बिल्कुल है। दोज़ख देखी है? नहीं देखी। उस पर ईमान है जी? बिल्कुल है। दोस्तों, ये चाँद नज़र आता है? नज़र आता है जी। सूरज नज़र आता है? आता है। बाकी सितारे नज़र आते हैं? आते हैं। बुर्ज नज़र आते हैं? आसमान पे आते हैं। तो फिर इनमें से गैब कौन सी चीज़ हुई? अजीब लोगों ने मंतक बनाई हुई है, ये गैब का इल्म है जी। ये सीधा सादा एक अलजबरा है जिसकी वैल्यूएशंस हैं, सितारों के फासले हैं, उनका तलू गुरूब है। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में एक आयत है, कुरान शरीफ में एक सूरत की, और उसमें अल्लाह ताला फरमाया वा इला रब्बिका रुजा, कसम है सितारे की जब उल्टा चले। खालिक़े कायनात एक चीज़ की कसम खा रहे हैं, ये कहते हैं वो गैब है। खैर, मकसद बताने का ये है कि दोस्तों, ये इल्म जिसको आया उसने आगे नहीं बताया। और सबसे बड़ा जो मसला है यहाँ, एक तो किसी को इल्म नहीं है, दूसरा जिसको आया उसने भी बयान नहीं किया, उसने भी आगे नहीं फैलाने की कोशिश की। हमें जो आता है हम बताने की कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह दोस्तों। और मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि मेरी वेबसाइट तैयार हो रही है और थोड़े दिनों में मैं इसकी क्लासेस जो हैं वो शुरू करने वाला हूँ। तो जो दोस्त भी अपना इसमें हिस्सा लेना चाहें, जो पढ़ना चाहें, इस इल्म को सीखना चाहें, वो नीचे दिए गए नंबर पे मेरे असिस्टेंट से रब्ता करें और अपनी अपनी जो है वो लिखवा दें कि किस किस ने पढ़ना है, ताकि हम उसका कोई लाहे अमल बनाएं और मैं उन्हें पढ़ा सकूं, ताकि वो लोग मेरी तरह जो तालिब इल्म हैं, जो इल्म अल्लाह पाक ने मुझे दिया, मैं उसे तकसीम करूं। अब दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। मैंने माजी में एक बात अभी थोड़ी वीडियोस पहले की थी, ये ज़रा मेरी वीडियो देखिए कि जो नेपच्यून है उसकी नहस नज़र ज़ोरा के साथ है, डायरेक्ट, कोई इनडायरेक्ट नहीं, डायरेक्ट है, मरीख उसमें शामिल है। तो अभी इस हवाले से मैं आपको एक बात बताता चलूँ, जो मरीख की, ज़ोहरा की और नेपच्यून की नहस नज़र है, ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आने की सिमत में बातें हैं। जब वो स्कैंडल सामने आएगा, किसका होगा हमें नहीं पता, जिसका होगा आपके सामने आएगा। फिर इसी वीडियो के इसी हिस्से को हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। ये ज़ैचा बता रहे हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्कैंडल सामने आने वाला है। अब स्कैंडल शुरू हो गए हैं। मौजूदा हुकूमत ने PWD बंद कर दिया है, 1500 अरब रुपए का स्कैंडल है। इसी तरह और देखें, निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ में अरबों रुपए की जो स्कैंडल्स हैं वो सामने हैं। अब दोस्तों, ये हम कोई नहीं कहते यार हमें ये पता था, मैं पहले अर्ज़ करता चलूँ, ये आपकी कैलकुलेशन होती है, जो आपने आज तक ज़ायचे बनाए होते हैं, जो आपके माइंड में होते हैं, सितारों को लेके आप चल रहे होते हैं कि माजी में ये सितारे यहाँ आए तो ये हुआ था, हाल में अब यहाँ आ रहे हैं, तो अब ये मुतवक्का है। फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ कि ये कोई गैब का इल्म नहीं है, ये एक कैलकुलेशन है। एस्ट्रोलॉजर का जितना इल्म होता है, जितने उसको ज़ायचे उसको आते हैं, वो उतने पढ़ता है। और जब हमसे कोई बंदा कंसल्ट कर रहा होता है, हम किसी का ज़ायचा बना रहे होते हैं, तो हमने आज तक जितने ज़ायचे बनाए होते हैं वो सारे हमारे दिमाग में घूमते हैं कि देखो ये सितारे यहाँ थे, वो बंदा ऐसे था, उसके हालात ऐसे थे, इसके अंदर ये सितारे ऐसे हैं, इसका मतलब ये है। ये चीज़ें नेगेटिव हैं और ये चीज़ें पॉजिटिव हैं। अभी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त ज़ायचे में सबसे आहिस्ता चलने वाले और सबसे देर से बुर्ज बदलने वाले जो 3 सितारे हैं, वो एक लाइन में आ चुके हैं। और ये बहुत बड़ी बात है, इन 3 सितारों का एक लाइन में आना। अगर हिस्ट्री में पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि इन सितारों की वजह से बहुत सारी बातें दुनिया में तब्दील हुई। तो इनमें प्लूटो है,
نیپچون ہے اور یورنس ہے، یہ تقریباً برابر آ چکے ہیں۔ تھوڑا وقت اور گزرے گا تو اب پلوٹو کی نظر جو ہے وہ قائم ہو چکی ہے نیپچون کے ساتھ، یورنس کے ساتھ۔ اب برج سرطان میں کل جو صبح سورج نکلے گا 5 ستمبر کا، تو مریخ اپنا برج چینج کر جائے گا۔ جو میں نے آپ کو دوستوں پریڈکشن کی کہ وہ لوگ جو صاحب اقتدار ہیں وہ اب مشکلات کا شکار ہوں گے، ان کا پہلا دن میں نے عرض کیا تھا کہ 5 ستمبر 2024 سے شروع ہو جائے گا۔ اب آپ دیکھیے گا کہ 5 ستمبر سے کیا کیا ہوتا ہے، کیونکہ مریخ اپنے حبوط کے خانے میں جائے گا۔ اور میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ اسی مہینے کے 23 ستمبر کے بعد سورج بھی اپنے حبوطی برج میں داخل ہو چکا ہوگا، اور ذائچے میں 3 ستارے اس وقت حبوط میں ہوں گے، 4تھا ستارہ اس وقت میں چاند بھی حبوط میں آئے گا، لہٰذا صورتحال بڑی نیگیٹو رہے گی۔ اب دوست مجھے کمنٹ کرتے ہیں، فون کرتے ہیں، میسیجز کرتے ہیں، جی نیس صورتحال ہے۔ دیکھیں دوستو، میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ اگر آپ کسی پہاڑ پہ چڑھ رہے ہیں، وہاں آپ کے ساتھ وہاں کے رہنے والا کوئی بندہ ہے، تو وہ ہو سکتا ہے اس نے آپ کو چھتری دی ہو کہ یہ رکھیں اور اس قسم کے جوتے پہنیں۔ اب آپ پہاڑ پہ چڑھ رہے ہیں تو جو ہی طوفان آیا، اندھیری آئی اور بارش آئی، تو اس نے کہا یہیں بیٹھ جاؤ، ہلنا مت، اب یہاں سے نہیں ہلنا، یہیں بیٹھنا ہے، پاؤں جماؤ اپنے، کوئی کھو نہ تلاش کرنا، کیونکہ سیلاب بھی اس کے بعد آ سکتا ہے، آپ اس میں بہہ جاؤ گے، اور اگر آپ سلپ ہوئے تو وہ فاصلہ جو آپ نے طے کیا وہ تو ایک طرف، اگر آپ کسی اور کھائی میں گر گئے تو جان سے ہاتھ دھوئیں گے۔ سیم ایسے ہی ہمارے ایسٹرولوجر کا کردار ہے۔ ہمارے استاد محترم صاحب فرماتے تھے کہ ایسٹرولوجر وہ آدمی ہوتا ہے کہ آپ رات کو جا رہے ہیں، 12 بجے کا ٹائم ہے، بڑی اندھیری رات ہے، راستے میں آپ کو ایک بندہ گرتا ہے، آپ روزانہ وہاں سے گزرتے ہیں، کئی دفعہ گزرتے ہیں، ہفتے میں 2-3 دفعہ ایسے سمجھ لیں گزرتے ہیں، لمبا راستہ ہے، تو اب ایک بندہ ہاتھ کھڑا کرتا ہے، آپ کہیں گے یار یہ مجھے لوٹے گا یا میرے لیے پرابلم کریٹ کرے گا، لیکن فرض کرتے ہیں کہ آپ بڑے دلیر ہیں، آپ کے پاس ہتھیار موجود ہے، آپ بڑے ایکٹیو ہیں، آپ نے کمانڈو ٹریننگ بھی لی ہوئی ہے، آپ نے جناب بڑا حوصلہ کیا، آپ نے گاڑی سلو کی، شیشہ نیچے کیا، اسے پوچھا کیا مسئلہ ہے، کیوں ہاتھ کھڑا کر رہے ہیں، اس نے کہا صحیح آگے پل ٹوٹا ہوا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے آگے پل ہے، آپ وہاں سے آتے جاتے ہیں، تو اب آپ نے کیا کیا دوستو، آپ نے اپنی گاڑی کی سپیڈ سلو رکھی۔ اگر تو پل ٹوٹا ہوا تو آپ کی بریک کام کر جائے گی، اگر پل ٹوٹا نہ ہوا تو آپ گزر جائیں گے، دونوں صورت میں آپ کا فائدہ ہوا۔ اگر دوستو پل ٹوٹا ہوا ہے اور آپ جو 100 کی سپیڈ پہ آ رہے تھے، تو اب 100 کی سپیڈ پہ جب پل ٹوٹا رات کو نظر آئے گا تو پھر بریک بھی کوئی کام نہیں کرے گی۔ یہی ایسٹرولوجر کا کام ہوتا ہے، وہ یہی باتیں بتاتے ہیں۔ باقی دوستوں میں ایک پریڈکشن اور کرتا چلوں ذائچے کے حساب سے، جو دوست بہت زیادہ پوچھتے ہیں جی آپ خان صاحب کا بتائیں۔ دیکھیں ہم نے ستاروں کو لے کے چلنا ہوتا ہے، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں ہم کر سکتے، خواہشات کے گھوڑے نہیں یہاں دوڑتے، ہم اپنی بات کرتے ہیں۔ ایسٹرالوجی میں کسی کا بھی 10واں خانہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ اب 10ویں خانے میں، خان صاحب کے 10ویں خانے میں عطارد دوبارہ داخل ہو جائے گا، اور 9 ستمبر کو صبح کے وقت یہ داخل ہو جائے گا، اور 9 ستمبر سے ہم کہیں گے کہ اب عمران خان ناقابل شکست ہے، کیونکہ اب ذائچے میں جو 9 ستمبر کی صبح جو وقت ہے جب یہاں عطارد پہنچے گا، بلکہ رات کے کسی ٹائم پہنچے گا، تو حالات بدل جائیں گے۔ اندازہ یہی ہے کہ یہ جو 8 ستمبر والا جلسہ یہ کرنے لگے ہیں، یہ ایک بہت بڑا مطلب ہوگا جلسہ، اور جس سے بہت ساری باتیں ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو جائیں گی، میرا ایک اندازہ ہے۔ اور دوستو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ دقیق علم ہے، اندازوں کا علم ہے، حرف آخر صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہ مالک ہے، کائنات اس نے چلانی ہے، لیکن ہماری کیلکولیشن میں خان صاحب جو 9 ستمبر کے بعد 9 ستمبر سے ہمیں خان صاحب نظر آ رہے ہیں، ان کے جس افق پہ وہ نظر آ رہے ہیں پوری دنیا پہ، میں نے عرض کیا تھا اس وقت خان صاحب ڈسکس ہو رہے ہیں، خان صاحب کی کامیابی میں اب مزید جو ہے 4 چاند لگیں گے، اور اس تاریخ کے بعد آنے والا وقت بہت اہمیت کا حامل ہوگا، اور انشاءاللہ
یہ جو میں باتیں کر رہا ہوں یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ اور میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ جو ذائچے میں ستارے بدلے جو خان صاحب کی کامیابی کا اعلان ہو رہا ہے، اس میں جیسے میں نے عرض کیا تھا بہت سارے لوگ اب ساتھ ملیں گے، اب لوگ خان صاحب کو سمجھنا شروع ہو گئے ہیں، اور یہی کامیابی کا راز ہے۔ تو دیر آئے درست آئے، انشاءاللہ آنے والا وقت عمران خان کے لیے بہت کامیابیاں لائے گا۔ اور تھوڑا مشکل وقت ہے دوستو، مشکل وقت میں جن دوستوں نے مجھ سے ذائچے بنوائے ہوئے ہیں، میں سب سے عرض کرتا ہوں کہ ہر بندہ اپنا جو ورد اسم اعظم میں نے بتایا ہوا ہے ان کی منازل قمر کے حوالے سے، تو کائنڈلی اس کا ورد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ مشکل وقت اللہ کی مدد سے ہی انسان گزارتا ہے انشاءاللہ۔